अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। तसव्वुफ़ क़ादरी के तमाम व्यूवर्स को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक बार फिर आपके अपने ही इस चैनल पर दिल की अथाह गहराइयों से आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। हम हैं आपके खादम, आपके नौकर और मुर्शद करीम के दर के अदना से गदा साजिद अली कादरी अमीरी। आज का हमारा मौज़ू सुखन इंसान की तख्लीक की हकीकत और मकसद, इसका लास्ट पार्ट है। सामीन, अल्लाह करीम से दुआ को हूँ कि अल्लाह करीम मेरा बोलना और आप सबका सुनना अपनी पाक बारगाह अक़दस में कबूल व मंजूर फरमाए। आप सबसे गुजारिश करूँगा कि वीडियो को बगौर और आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अल्लाह करीम हम सबको इन तमाम बातों पर अमल करने की तौफीक दे, क्योंकि अमल से ज़िंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नुम भी। ये खाकी अपनी फितरत में ना नूरी है ना नारी। सामीन मोहतरम, इंसान चार अनासर यानी आग, पानी, मिट्टी, हवा का मुरक्कब है और इन चारों अनासर का ताल्लुक ज़ाहिरियत से है और आलमी नासूत से है और इन चारों अनासर को फना है और इसका बातन यानी रूह अल्लाह की तरफ से है, अम्र रब्बी है। इसका मकाम आलमी लाहूद से है। रूह हमा वक्त अपने असल मकाम को तलाश करती है, लेकिन अगर इंसान के ऊपर बिठाए गए शिकारी यानी नफ्से अम्मारा, दुनिया व इब्लीस मलऊन इस पर गालिब आ जाएं तो ये बेचैन बेकरार हो जाती है। सामीन, अक्सर ही हम में से कुछ लोग ये कहते हैं कि बहुत बेकरार हूँ, दिल बेचैन है, जाने क्या बेसुकूनी है। ये सारे मामलात रूह की बेचैन होने की ही वजह से पेश आते हैं, जो नापाक नफ्स के नापाक इरादों के बोझ तले दबकर बीमार हो जाती है, जिसका सिर्फ एक ही हल है, फ़कीर कामल की सोहबत। उनकी निगाह अक्सीर से ही दिल भी जिंदा होता है, रूह भी। उनकी मुआवनत और मदद से ही नफ्स भी ज़ेर होता है और इब्लीस की चालें ख़त्म हो जाती हैं। उनसे मोहब्बत से, उनकी क्लास में बैठने से ही दिल अल्लाह की तरफ राग़ब होता है, दुनिया से हट जाता है। बस यही तख्लीक इंसान का मकसद है, जिससे इंसान गाफिल हुआ बैठा है। सामीन मोहतरम, हम उस रिज़्क़ की तलाश में और बेमकसद कामों में खुद को ख्वार कर रहे हैं, और जिसके लिए हमें इस दुनिया फ़ानी में भेजा गया उस तरफ कोई रुजू नहीं, जबकि अल्लाह ने कुरान करीम में साफ फरमा दिया, और तुम्हारा रिज़्क़ आसमानों में है जिसका तुमसे वादा किया गया है। सामीन, ये आसमानी रिज़्क़ दर हकीकत उसका ज़िक्र, उसकी अताअत, उसकी मोहब्बत, खशियत इलाही, उसकी रज़ा है। इंसानी रूह इसी रिज़्क़ की बदौलत ही परवान चढ़ती है, इसी रिज़्क़ की बदौलत ही उसका मकाम फरिश्तों से बुलंदो बाला हो जाता है कि मेरे जद्दे अमजद किबला हुजूर सैयदी दादा मुर्शद सईं लजपाल पिया पाक शाह अमीरुद्दीन हुजूरी कादरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं कि मेरी वुस्सत का पता किसी से भी पाया नहीं जाता। जहाँ हूँ मैं फरिश्तों से वहाँ जाया नहीं जाता। अमीरुद्दीन दुनिया में इस्म और जिस्म का ये बंदा कि नक्शा ये मोहम्मद है, झुटलाया नहीं जाता। सामीन, खुदा की कसम, आंखें सिर्फ उसके दीदार के लिए हैं, दिल सिर्फ उसकी याद के लिए है, जुबान सिर्फ उसका शुक्र अदा करने के लिए है, और दुनिया में हम सिर्फ उसकी रज़ा और मार्फत के लिए हैं, और तो कोई मकसद ही नहीं बाकी। सब कुछ जो हम देख रहे हैं या कर रहे हैं बेमकसद है।
قرآن کریم میں مالک دو جہاں کا واضح فرمان ہے کہ جو شخص میرے ذکر سے روگردانی کرتا ہے اس کی روزی تنگ ہو جاتی ہے اور قیامت کے روز اسے اندھا اٹھایا جائے گا۔ سامعین، یہاں اس ذکر کی بات ہو رہی ہے جو ذکر ذریعہ دیدار بنتا ہے، الصلاۃ المعراج کی حقیقت سے آشنا کرتا ہے، جو ذکر دید کے ساتھ آنکھوں کو ٹھنڈا کرتا ہے، اور روزی باطنی و حقیقی جو باطن میں جمع ہوگا وہی مال لے کر اٹھے گا نا۔ چھوٹا سا اشارہ، جس نے اللہ کو ساتھ دیکھ لیا تو وہ اسی کے ساتھ ہی اٹھے گا۔ یہ تو اس کا فرمان ہے کہ جو دنیا میں جس کے ساتھ ہوگا اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ سامعین، اور جو ہوگا ہی اپنے جانوروں سے بدتر نفس کے ساتھ، پھر ظاہر میں اس نے چاہے جتنے ہی سجدے کیوں نہ کیے ہوں غافل دل کے ساتھ، کام نہ آئیں گے، اور وہ اندھا ہی اٹھایا جائے گا، یعنی اپنی حقیقت کو ڈھونڈتا پھرے گا، جیسے سورۃ الاسراء میں آیا ہے، من کانا فی ہذہ اعمی، کہ جو لوگ اس دنیا میں اندھے رہے، اس کے دیدار سے محروم رہے، اس کی پہچان سے محروم رہے، وہ آخرت میں بھی محروم ہی رہیں گے۔ سامعین، انسان کا حقیقی روحانی سفر اس کے دل سے شروع ہوتا ہے، نہ کہ ظاہر سے۔ دل کا قبلہ درست ہو جائے تو قبلہ والا خود دل میں گھر کر جاتا ہے۔ دل کے آئینہ کی طہارت سے ہی ہم اسے دیکھ سکتے ہیں، اس کی معرفت کو پا سکتے ہیں۔ سامعین، ایک حدیث مبارک ہے، حضرت حارث بن نعمان رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک بار میں حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوا تو آپ نے مجھ سے پوچھا، اے حارث، آج کا دن تم نے کس حال میں پایا؟ میں نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سچا مومن ہو کر۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، تمہارے ایمان کی کیفیت کیا ہے؟ تو میں نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے ایمان کی حالت یہ ہے کہ میں اپنے رب کے عرش کو کھلی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں اور اہل جنت کو ایک دوسرے سے ملتے ہوئے دیکھ رہا ہوں اور دوزخیوں کو دوزخ میں شور مچاتے دیکھ رہا ہوں۔ سامعین، بس اس حدیث سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ ایمان اس مقام کا ہو تو نگاہ عرش تک بھی جا سکتی ہے۔ انسان کا ظاہری لبادہ اور ظاہری جسم فنا پر ہے اور اس کی اصل کیفیت اور اصل مقام لاہوت پر، یعنی اس کے باطن، اس کی روح کا ہے، اور روح ہی کی عظمت کی وجہ سے انسان ملائکہ سے بھی افضل ہے، اور روح ہی کی بنا پر ملائکہ نے انسان کو سجدہ کیا۔ یہی انسان کی تخلیق کی حقیقت ہے، اور اس کا مقصد صرف معرفت الہی ہے، جسے ہر حال میں حاصل کرنا صرف فرض نہیں، کیونکہ فرضی چیز کو بھی فنا ہے۔ فرضی چیز تو ایسے ہی ہے کہ کسی حقیقت کے متعارف کے لیے بول دیا جائے کہ فرض کیا۔ انسان کا معرفت حاصل کرنا اور معرفت حاصل کرنے کے لیے جہد کرنا اس پر واجب ہے، وگرنہ انسان اس جہاں کا نہ اس جہاں کا۔ اسی مقصد کے لیے ہی سرکار کا یہ پلیٹ فارم ہمیشہ مصروف عمل ہے۔ کسی ایک کو بھی ہم راہ حق، راہ ہدایت پہ چلا سکے تو ہم سمجھیں گے کہ ہم نے اپنی کوشش کا حق ادا کر دیا۔ سامعین، اسی مقصد کے لیے میرے جد امجد، میرے حضور قبلہ دادا مرشد سیدی پیا پاک شاہ امیر الدین حضوری قادری قلندر رحمت اللہ تعالی علیہ اور مرشد سرکار قبلہ سیدی پاک شاہ احسان الحق قادری حضوری امیری کا در آپ سب کی بہترین رہنمائی کے لیے سدا کھلا ہے۔ آپ جب چاہیں رہنمائی لے سکتے ہیں۔ ویڈیو کو لائک کر دیں اور حق بات سمجھ کر جتنا ہو سکے ویڈیو کو شیئر کر دیں۔ حدیث کا مفہوم ہے کہ حق بات کو عام کرنا بھی صدقہ جاریہ ہے۔ مشکور ہوں آپ سب کا کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت اس ویڈیو کو دیا، اور یقین مانیں
کہ اللہ کی راہ میں اور اللہ کے کاموں میں خود کو مصروف کرنا یہ بھی صدقہ جاریہ ہے۔ اللہ کریم ہمیں سمجھنے کی توفیق دے اور ہمیں عمل کی توفیق دے۔ اگلی آنے والی ویڈیو تک کے لیے اپنے اس خادم کو، اپنے اس نوکر کو اجازت دیجیے۔ اللہ نے کے بعد فی امان اللہ، وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ خیر خلقہ نور عرشہ وزینت فرشہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ واولیاء امتہ اجمعین الی یوم الدین۔